روشن رکشا نیر و تابا پاکستان رہے روشن رکشا نیر و تابا پاکستان رہے جب تک سورج چاند باقی جب تک باقی جہان رہے روشن رکشا نیر و تابا پاکستان رہے اس کے پہاڑوں روشن رکشا نیر و تابا پاکستان رہے پاکستان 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 کا مطلب کیا کون ہمارا رہنما محمد رسول اللہ پاکستان کا مطلب کیا کون ہمارا رہنما پاکستان کا مطلب کیا کون ہمارا رہنما کون ہمارا رہنما صلی اللہ علیہ وسلم.